السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. الحمدللہ، آج ہم سورہ ہود شروع کرنے لگے ہیں اور انشاءاللہ سورہ ہود کے بعد سورہ یوسف آئے گی اور آج ہم انشاءاللہ اپنا 11 سے 12 بھی مکمل کر لیں گے. تو پہلے میں قرات کر دوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إن لي لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. صدق الله العظيم. جی پہلے میں آیات لکھ لوں پھر ہم بات کرتے ہیں. جی تو آیات میں نے لکھے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں. الف لام را حروف مقطعات ہیں. آگے ہے کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. کتاب نکرہ اسم آپ کو یہ نظر آ رہا ہے، اور نکرہ اسم سے پہلے جو اس کا مبتدا ہے محذوف ہے، ذالک کتاب ہذا کتاب یا کچھ بھی ہو سکتا ہے. سو آپ کو اس لیے ملتا ہے یہ کتاب. سو کتاب احکمت آیاتہ، اب یہ احکمت آیاتہ یہ اس کتاب کی صفت ہے، تو یہاں پہ اس کا مطلب یہ موصوف بن گیا کتاب احکمت آیاتہ. احکمت ہا کاف میم مادہ باب افعال سے اور مجھول کا صیغہ احکم سے احکیمہ. سو احکمت واحد مؤنث کا صیغہ آیا. کیوں واحد مؤنث کا صیغہ آیا؟ آیاتہ اس کا نائب الفاعل ہے، نائب الفاعل. آیت ان کی جمع حالت رفع میں ہے. احکمت آیاتہ، اب یہ ہو ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ یہ واپس کتاب کی طرف، یعنی کتاب ان احکمت آیاتہ ایسی کتاب ہے جس کی آیات محکم ہیں، مضبوط ہیں. ثم فصلت، پھر فصل یفصل تفصیل بیان کرنا، ثم فصلت پھر تفصیل بیان کی، یعنی پھر کیا ہے یہ فصلت کس کے لیے؟ پھر اس کا نائب الفاعل وہی آیات ان. ثم فصلت یعنی واحد مؤنث کا صیغہ ہی ہے، نائب الفاعل جو آیاتہ کی طرف جا رہا ہے. کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت ایسی کتاب ہے جس کی آیات محکم ہیں، مضبوط ہیں، اور پھر ان کی تفصیل بیان کی گئی ہے. کہاں سے بیان کی گئی ہے؟ من حرف جر لدن حکیم خبیر. یہ لدن عندہ کی جیسا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے پاس. من لدن اور یہ ظرف ہے، اور حکیم خبیر مضاف الیہ ہے. سو یہ من لدن حکیم خبیر کس کی طرف سے؟ حکیم خبیر یعنی حکمت والا، خبیر جاننے والا، علم رکھنے والا، ہر بات سے باخبر، اس کی طرف سے یہ کتاب ہے. آگے کیا ہے؟ اللہ تعبدوا الا اللہ. یہ ان یہاں پہ مصدریہ جو ہے محذوف ہے، لا لا نہیں. اللہ تعبدوا نون ڈراپ ہو گیا. انتم اس کا فائل عبد یعبد باب نون سے فعل مضارع کا صیغہ ہے. اللہ تعبدوا الا اللہ یعنی تمہارا عبادت نہ کرنا الا سوائے اس کے کہ اللہ کی، یعنی تمہارا عبادت نہ کرنا سوائے اس کے کہ اللہ کی، یعنی تم عبادت نہ کرو سوائے اس کے کہ اللہ کی. آگے فرمایا اننی لکم منہ نذیر و بشیر. آنا اسم انہ ہوا، نذیر و بشیر دو خبریں ہو گئیں، خبر نمبر ایک، خبر نمبر دو. من حرف جر ہو اللہ کی طرف، لکم تم سب کے لیے خطاب متعلق کی خبر. اننی یقیناً میں تم سب کی طرف ہوں اس سے ڈرانے والا اور خوشخبری دینے والا، نذیر بھی ہوں اور بشیر بھی ہوں. یہ دونوں صفت ہے، صفات کے صیغے ہیں. آگے ہے وَأَنْ أَسْتَغْفِرُوا، اب یہ ملا کے پڑھا جاتا ہے، وَأَنْ أَسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ.
یہاں سے بات غور طلب ہے، یہ ان مصدریہ ہے، آگے طلب ہے، امر کا صیغہ ہے، استغفر یستغفر امر ہے، انتم اس کا فاعل ہے، کہ تم سب مغفرت طلب کرو ربکم اپنے رب سے، یعنی تم سب اپنے رب سے مغفرت طلب کرو، رب نصب مفعول ہے استغفرو کا، ثم پھر کیا کرو، توبو الیہ، تاب یتوبو، تاب آؤ با مادہ، انتم فاعل، امر کا صیغہ ہے، تم سب توبہ کرو الیہ اس کی طرف، یعنی اس سے اس کے سامنے توبہ کرو، اپنے گناہوں کی معافی مانگو، یعنی ایک تو اپنی مغفرت طلب کرنا، یا اللہ معاف کر دے، یہ تو ہر حال میں ہے، توبہ کیا ہے کہ جو گناہ ہے ان کو چھوڑ دو، ثم توبو الیہ، پھر اس کے سامنے توبہ کرو، اب جواب آ رہا ہے کہ پھر ہوگا کیا جب تم یہ کام کرو گے، یمتعکم متاعا حسنا الی اجل مسمی، پھر آگے ہے وَيُعْتِ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا، یہ دو ان باتوں کے جواب ہیں کہ یہ کام ہوں گے، اس لیے یہ مجزوم ہے، امر ہے نا آپ سے طلب کیا جا رہا ہے، اس طلب کا جواب آ رہا ہے، یمتعکم متع یمتع فائدہ اٹھوانا کسی سے، باب تفعیل، میم تا عین مادہ، یمتع فعل مضارع ہوا فاعل جو اللہ کے لیے ہے، یمتعکم مفعول، تم سے یعنی یمتعکم تمہیں وہ فائدہ دے گا، متع ان حسنا ایک اچھا فائدہ، ایک اچھا سامان کا یعنی فائدہ دے گا، یعنی تمہیں زندگی میں دنیا میں اچھا فائدہ تمہیں ملے گا، کب تک ملے گا، الی حرف جر اجل مسمن، ایک طے شدہ وقت تک، یعنی موت تک بیسیکلی، سو یمتعکم متاعا حسنا الی اجل مسمی، یعنی تم ایک تمہیں وہ متاع یمتعکم لطف اندوز کروانا ایک خاص وقت تک، پھر آگے دوسرا کیا ہوگا، جب وہ خاص وقت آ جائے گا تو اس کے بعد کیا ہوگا، وَيُؤْتِ ذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ اَتَا آتَا يُؤْتِ، دینا باب افعال سے، یہاں پہ دیکھیں نا، یا ڈراپ ہو گیا، یہ مجزوم ہو گیا، یُؤْتِ ہوا فائل، وہ پھر اللہ، وَيُؤْتِ فعل مضارع، وہ دے گا، زُو زَا زِي ذِي فَضْلٍ فَضْلَ، سوری، یہ دیکھیں نا، یہ میرے ذہن میں آیا کہ یہ کیسے یہاں پہ آ گیا، بیسیکلی یہاں پہ کل ہے، کل نصب ہے، یہ اس کا مضاف الیہ ہے، وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ، ہر فضل والے کو، كُلَّ ذِي فَضْلٍ، ہر فضل والے کو دے گا، فضلہ اس کا فضل، یعنی روز قیامت میں جس نے جو اعمال کیے ہوں گے، اچھے کیے ہوں گے، زندگی میں اچھی گزاری ہوگی، توبہ کی ہوگی، مغفرت مانگی ہوگی، تو اسے اللہ اپنا اس کا بدلہ دے گا، وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا وَإِن تَوَلَّوْا، اب یہ دوسری کیفیت آ گئی، وَإِن تَوَلَّوْا، ان شرطیہ بن گیا، تولا یا تولا منہ موڑنا، وَإِن تَوَلَّوْا انتم فاعل، نون ڈراپ ہو گیا، مجزوم ہے فعل مضارع، وَإِن تَوَلَّوْا اگر تم سب نے منہ موڑا، پھر کیا ہے جواب شرط آ رہا ہے، فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ، آنا اسم انہ، اخاف خبر ہو گیا، خاف یہ خاف ڈرنا، اور آنا فاعل فعل مضارع ہے، انی اخاف علیکم، میں تم سب کے بارے میں ڈرتا ہوں، کس بات سے، عذاب یوم، ایک دن کا عذاب، یہ کبیرن اس کے سکتے، کیسا دن، بڑا دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں، یہ مفعول ہے اخاف کا، وَإِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ، اور حالت تو یہ ہے کہ وَإِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ، اسی کی طرف تمہارا لوٹنا ہے، کام یہ کام کام خبر مقدم ہو گیا، اور مبتدا مؤخر، مرجعکم لوٹنا، اسی کی طرف تم سب کا لوٹنا ہے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، ہوا مبتدا قدیر، خبر عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ، پھر ہے عَلَىٰ، یہ ہے عَلَىٰ، خبردار، عَلَىٰ جان لو، اِنَّهُمْ يَسْنُونَ صُدُورَهُمْ لِيَسْتَخْفُوا مِنْهُ، عَلَىٰ جان لو، خبردار، اِنَّهُمْ، هُمْ اسمُ اِنَّ ہُوَا، یہ خبر ہے، يَسْنُونَ صُدُورَهُمْ، یہ ثنا یثنا سا نون یا مادہ ہے، یسنون فعل مضارع کا صیغہ ہے، ہم فائل، یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے لپیٹ دینا، کور کر دینا، ڈھانپ دینا، الا انہم یسنون صدورہم، یہ مفعول ہے، جان لو یقیناً وہ دوہرا کرتے ہیں اپنے سینوں کو، یعنی اپنے سینوں کو دوہرا کر لیتے ہیں، کیوں کرتے ہیں، اس کی وجہ آ رہی ہے لام تعلیل، کہ ایسا کیوں کرتے ہیں، لِيَسْتَخْفُوا مِنْهُ، استخفا یستخفی چھپانا، یستخفون باب استفعال سے، لام تعلیل فعل مضارع نصب ہوا، نون ڈراپ ہے، لِيَسْتَخْفُوا ہم اس کا فائل، لِيَسْتَخْفُوا مِنْهُ ہو کا اللہ کی طرف، کہ وہ اسے چھپا لیں، الا انہم یثنون صدورہم لِيَسْتَخْفُوا مِنْهُ، یعنی
وہ اپنے سینوں کو دوہرا کرتے ہیں، ڈبل کر لیتے ہیں چیز چھپانے کے لیے، لیستغفو منہ الا حین یستغشون ثیابہم یعلم ما یسرون وما یعلنون، پھر وہی الا، آگاہ رہو، جان لو، ہین یستغشون ثیابہم، جب یہ ہینا یہاں پہ ظرف کے طور پر آ رہا ہے، اس کا مطلب یعنی جب وہ کوئی کام ہوتا ہے، استغشا یستغشو، یہ اب دیکھیں ثیابہم، یہ اوڑھنا یعنی کپڑے لباس اوڑھ کر کسی چیز کو چھپانا، یہ بھی ڈھانپنا کی میننگ میں ہے، یہاں پہ یسرون صدورہم، سینوں کو دورہ کرنا یعنی کسی چیز کے اوپر مثال کے طور پہ خول در خول چڑھاتے جانا تاکہ اندر والی چیز چھپی رہے۔ اچھا یہاں پر کیا ہے، ہین یستغشون ثیابہم، یعنی اپنے اوپر کپڑا ڈال لینا۔ سورہ نوح میں غور کیجئے گا کہ نوح علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ سے اپنے حالات کا تذکرہ کیا تو وہاں یہی فرمایا تھا کہ اوٹ کر لیتے ہیں، اوپر سے کپڑا ڈھانپ لینا ایسے، یستغشو ثیابہم، کہ کوئی ان کو دیکھ نہ رہا ہو۔ ہین یستغشون ثیابہم، استغشا یستغشی، باب استفعال سے، غین شین یا مادہ، سو ہین یستغشون ثیابہم، صوب ان کی جمع، جب وہ اپنے کپڑوں کو اوڑھ رہے ہوتے ہیں، ڈھانپ رہے ہوتے ہیں یعنی اپنے آپ کو، یعلم فعل مضارع ہوا فاعل، یعلم وہ جانتا ہے، کیا جانتا ہے، یہ پورا جملہ مفعول ہے، ما موصولہ، ما یسرون، اسر یسرو، چھپانا، راز بنانا، ما یسرون، جو وہ راز بنا رہے ہوتے ہیں، وما یعلنون، اور ما پھر وہی ما موصولہ، اور جو وہ اعلان کر رہے تھے، اعلن یعلن، ظاہر اور چھپا، خفیہ، جو خفیہ اور ظاہر جو ہے ان کا، وہ سب، یعلم وہ جانتا ہے، وما یعلنون فعل مضارع کے صیغے ہیں دونوں، ہم ان کا فاعل ہے، اور دونوں صلہ اپنے ما کے، انہ علیم ہوا اسم انہ علیم خبر بذات الصدوری، دلوں کے بھید کو خوب جاننے والا ہے، ذات الصدور بیسیکلی دلوں کا جاننے والا ہے۔ الحمدللہ پانچ آیات تھیں سورہ ہود کی ہم نے ابتدا کی، آگے انشاءاللہ ہم لے کر چلیں گے، تو پہلے میں اس کا تفصیل شیئر کر دوں۔ امپورٹنٹ ترین بات سورہ ہود کی کہ اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس صورت نے اور اس جیسی اور صورتیں تھیں انہوں نے آپ پر بڑھاپا ظاہر کر دیا۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، اللہ کے رسول آپ تو بوڑھے ہو گئے ہیں، آپ نے فرمایا شیبتنی ہود والواقعات والمرسلات وعما یتساءلون وإذا الشمس كورت، یعنی پانچ صورتوں کا آپ نے تذکرہ فرمایا کہ انہوں نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے، سورہ ہود، سورہ واقعہ، سورہ مرسلات، سورہ نبا، سورہ تکویر نے مجھے بوڑھا کر دیا، اور ایک اور روایت میں الفاظ ہیں شیبتنی ہود واخواتها، اور مجھے ہود اور اس جیسی صورتوں نے بوڑھا کر دیا ہے۔ کیوں، ایسا کیا ہے ان صورتوں میں، سورہ ہود، سورہ مرسلات، سورہ واقعہ، سورہ اما یتساءلون اور اذا الشمس کورت، ان کے اندر روز قیامت کے احوال کو بڑے شدید طریقے سے بیان کیا گیا ہے، تو انشاءاللہ آپ کے سامنے آئیں گے، اور اللہ تعالی ہمارے دلوں کو بھی یہ باتیں سن کر نرم ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن پاک کی آیات محکم اور مفصل ہیں، حروف مقطعات کے بارے میں اللہ کی توفیق سے سورہ بقرہ کے آغاز میں بحث ہو چکی ہے، اس کی یادیں کی ضرورت نہیں، کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت، یہ وہ کتاب ہے جس کی آیاتیں محکم کی گئی ہیں پھر تفصیل بیان کر دی گئی، یعنی قرآن مجید کی آیات کریمہ کے اعتبار سے محکم اور معنی کے اعتبار سے مفصل ہیں، یعنی صورت اور معنوی ہر اعتبار سے کامل ہیں۔ من لدن حکیم خبیر، اللہ بڑی حکمت والا خوب خبر رکھنے والے کی طرف سے، یعنی یہ کتاب اللہ کی طرف سے ہے جو اپنے اقوال و احکام و ہمیں حکیم ہے اور تمام امور اور معاملات کو انجام سے باخبر ہے۔ قرآن مجید اور دعوت توحید، لا تعبدو الا اللہ، کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، یعنی یہ محکم و مفصل قرآن مجید اس لیے نازل ہوا تاکہ وہ اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی جائے۔ معلم کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بحثیت بشیر و نذیر، اننی لکم منہ نذیر و بشیر، بے شک میں اسی کی طرف سے تم کو ڈرانے والا اور خوشخبری سنانے والا ہوں، یعنی اگر تم نے اللہ تعالیٰ کی مخالفت کی تو میں تمہیں اس کے عذاب سے ڈراتا ہوں، اگر تم نے اس کی اطاعت کی تو میں تمہیں اجر و ثواب کی خوشخبری سناتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صفحہ پر تشریف لے گئے، اور آپ نے درجہ بدرجہ قریب کے تمام قبائل قریش کو دعوت دی، جب وہ جمع ہو گئے تو آپ نے فرمایا یا معشر قریش ارأيتم لو أخبرتكم أن خيلا تسبحكم ألستم مصدقي فقالوا ما جربنا عليك كذبا فقال فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد، اے گروہ قریش،
اگر میں تم سے یہ کہوں کہ ایک لشکر صبح یا شام تم پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے تو کیا تم میری بات کی تصدیق کرو گے؟ ان سب نے جواب دیا کہ ہم آپ کی ضرور تصدیق کریں گے کیونکہ ہم نے آپ کو کبھی جھوٹ بولتے نہیں دیکھا۔ تو آپ نے فرمایا تھا یہ تو سمجھانے کے لیے ایک مثال تھی، لہذا تم میری بات کی تصدیق کرو کہ میں تمہیں اللہ کی طرف پیش آمد شدید عذاب سے ڈراتا ہوں۔ استغفار کے ثمرات اور اس سے روگردانی۔ وَأَن اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلًا، کہ تم اپنے پروردگار سے بخشش مانگو، پھر اسی کی طرف توبہ کرو، تمہیں وہ بہت اچھا فائدہ دے گا ایک وقت مقرر تک، اور ہر صاحب فضل کو اس کا فضل دے گا۔ یعنی میں تمہیں یہ حکم دیتا ہوں کہ اپنے سابقہ گناہوں کی بخشش طلب کرو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرو اور یہ اقرار کرو کہ تم اس پر توبہ پر قائم ہو، وہ تم کو ایک وقت مقرر تک دنیا میں بہت اچھے فائدے سے بہرمند کرے گا اور ہر صاحب فضل کو اس کا فضل دے گا، یعنی آخرت میں، جیسا کہ امام قتادہ کا قول مشہور ہے۔ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ، اور اگر تم روگردانی کرتے ہو تو بے شک مجھے تمہارے بارے میں قیامت کے بڑے دن کا ڈر ہے۔ یہ شدید ترین وعید ہے اس شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ کے احکام کی نافرمانی کرے اور اس کے رسولوں کی تکذیب کرے، اور وہ روز قیامت ایک بڑے عذاب الہی میں مبتدا ہوگا۔ تم سب کو اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، یعنی قیامت کے دن، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز سے باخبر ہے۔ ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہ لوگ عام حالات میں اور مباشرت کرتے وقت اپنی شرم گاہوں کو آسمان کی طرف کرنا ناپسند کرتے تھے، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے آج کو نازل فرمایا۔ انہوں نے سیاحت کریموں میں اس طرح الا انہم تسنونی صدورہم، خبردار بے شک وہ اپنے سینوں کو دوہرا کرتے ہیں، تلاوت کی تو میں نے ان کی خدمت میں عرض کی کہ سینوں کو دوہرا کرنے سے کیا مراد ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ آدمی اپنی بیوی سے مباشرت کرتے ہوئے یا قضاء حاجت کے وقت حیا محسوس کرتا ہے، تو اس کے بارے میں آئی الا انہم یسنون صدورہم لیستخفوا منہ، دیکھو وہ بے شک اپنے سینوں کو دوہرا کرتے ہیں تاکہ اللہ سے پردہ کریں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کچھ لوگ رفع حاجت کے وقت آسمان کی طرف شرمگاہ کے ظاہر ہونے سے حیا محسوس کرتے تھے، نیز اپنی بیویوں سے مقاربت کے وقت بھی آسمان کی طرف شرمگاہ کے ظاہر ہونے سے حیا محسوس کرتے تھے، تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ یستغشون کے معنی بیان کیے ہیں، وہ اپنے سروں کو ڈھانپ لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، انشاءاللہ یہ آیات کے سلسلہ ہمارا آگے جاری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس عمل کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا، آمین یا رب العالمین۔